वेलकम टू ग्रिप टू ग्रास्प क्लासेस। स्टूडेंट्स, एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस स्टार्ट करने से पहले या डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्टार्ट करने से पहले कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको जहन नशीन रखना पड़ेंगी। वो हैं फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन का जो टेबल है। द टेबल ऑफ फर्स्ट पर्सन सिंगुलर एंड प्लूरल, यानी फर्स्ट पर्सन किसको बोलते हैं? आई और वी, ये फर्स्ट पर्सन कहलाता है। और सेकंड पर्सन यू, और थर्ड पर्सन जैसे ही, शी, इट, दे या कोई थर्ड नाम होता है, वो थर्ड पर्सन कहलाता है। तो फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन, तो ये प्रोनाउंस हैं। प्रोनाउंस फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन, थर्ड पर्सन के लिए इनकी कैसी हालतें होती हैं, क्या क्या हालतें हैं, उसको हम देखते हैं। सबसे पहले सिंगुलर और जेंडर मैस्कुलिन एंड फेमिनिन, यानी आई जो है ये सिंगुलर के तौर पर इस्तेमाल होती है और वी प्लूरल के तौर पर प्रोनाउन इस्तेमाल होती है। अब आई और वी इसको फ़ाइली हालत कहते हैं। ये फ़ाइली हालत होती है, उर्दू में फ़ाइली हालत बोलते हैं और इंग्लिश में नॉमिनेटिव केस इसको बोलते हैं। नॉमिनेटिव केस, फ़ाइली हालत। और दूसरी हालत होती है पोजेसिव केस। पोजेसिव केस, पोजेसिव केस जिसको उर्दू में मलकियती हालत बोलते हैं। जैसे आई से मलकियती हालत क्या हो जाएगी? माई, मेरा, या माइन। इस तरह वी से आवर या आवर्स। तो ये पोजेसिव केस है, मलकियती हालत। और तीसरी हालत होती है ऑब्जेक्टिव केस। ऑब्जेक्टिव केस, मफऊली हालत। आई से मी और वी से अस, ये मफऊली हालत है। यानी जब आई एज ए ऑब्जेक्ट इस्तेमाल होगा तो फिर मी हो जाएगा, और वी जब एज ए ऑब्जेक्ट इसको इस्तेमाल करेंगे तो ये अस हो जाएगा। ये था आई और वी, ये है फर्स्ट पर्सन। आई को फर्स्ट पर्सन सिंगुलर बोलते हैं और जो वी है ये प्लूरल है। अब हम आते हैं टेबल ऑफ सेकंड पर्सन सिंगुलर एंड प्लूरल। सेकंड पर्सन में क्या आता है? यू। एक्चुअली जो यू की सिंगुलर फॉर्म होती है, सिंगुलर हालत होती है, वो होती है दो, और प्लूरल फॉर्म इसकी होती है यू। लेकिन आजकल सिंगल के लिए भी यू और प्लूरल के लिए भी यू इस्तेमाल किया जा रहा है। अब सबसे पहले हम देखेंगे सिंगुलर, नेक्स्ट जेंडर क्या किसके लिए इस्तेमाल होती है, यानी कि मेल के लिए या फीमेल के लिए, मैस्कुलिन के लिए या फेमिनिन के लिए इस्तेमाल होती है। तो ये दोनों के लिए इस्तेमाल होती है। इस तरह इसकी जो प्लूरल हालत है वो भी मैस्कुलिन और फेमिनिन दोनों के लिए इस्तेमाल होती है।
تو سنگل دو بولتے ہیں، یہ اس کی فائلی حالت ہے، نومینیٹو کیس ہے. اور دو سے پوزیسو کیس یعنی کہ ملکیتی حالت کیا ہو جائے گی؟ دائی، تمہاری یا دائم. یہ ایکچولی اکثر آپ کو انگلش جو پوئٹری ہے، جو انگلش پروز ہے، نثر کی کتابیں ہیں، ان میں سے اکثر آپ کو ایسے یہ الفاظ ملیں گے. پہلی کتابوں میں بہت سارے یہ الفاظ استعمال کیے گئے ہیں. اور دو سے آبجیکٹو کیس کیا ہوگا؟ دی، تمہیں، تم پر. جب یہ مفعولی حالت ہو جائے گی نا تو دی ہو جائے گا. اب جمع کے لیے تم کے لیے یو، جب ایک سے زیادہ لوگ سامنے ہوں گے سیکنڈ پرسن یو، یہ اس کی نومینیٹو کیس اس کا ہو گیا یعنی فائلی حالت. اور پھر اس سے پوزیسو ملکیتی حالت اس کی کیا ہوگی؟ یو سے یور، تمہارا یا یورز. اور اس کی جو مفعولی حالت ہے آبجیکٹو کیس، یو سے یو ہی ہوتی ہے، یہ چینج نہیں ہوتی. تو یہ تھا دا ٹیبل آف سیکنڈ پرسن سنگولر اینڈ پلورل. اب ہم آتے ہیں دا ٹیبل آف تھرڈ پرسن سنگولر اینڈ پلورل. تھرڈ پرسن. اب تھرڈ پرسن میں کیا ہے؟ پہلے تو اس کو ذہن میں رکھ لیں کہ یہ سنگولر کو ہم ڈسکس کریں گے. جنڈر کیا ہے؟ میسکولن، فیمن، نیوٹر. میل، فیمیل. اور یہ اٹ جو ہے وہ بے جان چیزوں کے لیے استعمال ہوتی ہے، کبھی جانداروں کے لیے بھی استعمال ہو جاتی ہے، یعنی میل فیمیل دونوں کے لیے بھی استعمال ہو جاتی ہے. تو تھرڈ پرسن سنگولر جو ضمیر ہے وہ ہے ہی، شی، اٹ. یہ ہے اس کی فائلی حالت یعنی کہ نومینیٹو کیس. اور اس سے جو پوزیسو کیس ہے ملکیتی حالت، ہی سے ہز، شی سے ہر یا ہرز، اور اٹ سے اٹس. اور اس کی مفعولی حالت آبجیکٹو کیس، جب ایز اے آبجیکٹ اس کو استعمال کریں گے تو ہی سے ہم ہو جائے گا، شی سے ہر، اور اٹ ہی رہتا ہے. اب ہم آتے ہیں تھرڈ پرسن پلورل. پلورل جو ضمائر ہیں یہ میسکولن اینڈ فیمنن کے لیے استعمال ہوتی ہے. دے، یہ تھرڈ پرسن پلورل ہے، سنگولر نہیں ہے، یعنی کہ وہ ایک سے زیادہ میل ہو سکتے ہیں، فیمیل ہو سکتی ہیں. تو دے ان کی کون سی حالت ہے؟ فائلی حالت ہے، نومینیٹو. دے سے کیا ہے؟ دیئر یا دیئرز، یہ پوزیسو کیس ہے، ملکیتی حالت ہے، ان کا یا ان کی، یہ پوزیسو کیس ہوتا ہے. اور آبجیکٹو کیس دے سے دیم، انہیں. تو اسی طرح فرسٹ پرسن ہی، ہز، ہم، شی، ہر، ہرز، ہر، اٹ، اٹس، اٹ، لائک دیٹ. اب یہ نیچے نوٹ میں پھر لکھ دیا ہے کہ یہ جو ٹیبل ہیں یہ اہم ہیں، اور یہ ایکٹیو وائس اور جو پیسو وائس ہیں، اور خاص طور پر ڈائریکٹ سپیچ اور انڈائریکٹ سپیچ وغیرہ ان میں کام آئیں گے. لہٰذا یہ پروناؤنس کی جو ڈفرینٹ کیسز تھے پروناؤنس کے، ٹھیک ہے، ان کی حالتیں تھیں، ضمائر کی حالتیں تھیں. جو واحد ضمیر ہوتی ہے اس کی حالت تھی، جو پلورل جو ضمائر تھی ان کی حالت تھی.